السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين، واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. أي بني إسرائيل، تم میری اس نعمت کو یاد کرو جسے میں نے تمہیں عطا کی ہے یا جس سے نوازا ہے، اور میں نے تمہیں دنیا والوں پر فضیلت دے رکھی ہے، اور تم اس دن سے ڈرو جب نہ کوئی کسی کو نفع دے گا اور نہ ہی اس کی بابت کوئی سفارش قبول ہوگی، اور نہ کوئی بدلہ اس کے عوض لیا جائے گا، اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 47 اور 48 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے دونوں آیتوں میں بنو اسرائیل سے خطاب کیا۔ اس سے پہلی مجلسوں میں بتایا جا چکا ہے کہ اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا نام اور لقب ہے، یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم خلیل اللہ، اور اللہ تعالیٰ یعقوب علیہ السلام کی آل و اولاد یعنی بنو اسرائیل کو اپنی نعمتیں یاد دلا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں نے تم کو دنیا والوں پر فضیلت دے رکھی ہے۔ بنو اسرائیل کو دنیا والوں پر جو فضیلت دی گئی، وہ ایسا نہیں کہ آج کی دنیا یا آنے والی دنیا، ان کے زمانے میں جتنے لوگ دنیا میں موجود تھے، جتنی قومیں موجود تھیں، اس وقت کی دنیا والوں پر اللہ نے انہیں فضیلت اور برتری دی تھی، اور آج اور قیامت تک جن لوگوں کو اللہ نے دنیا والوں پر فضیلت و برتری دی ہے، وہ امت محمدیہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو۔ آج بہترین امت اور قیامت تک سب سے بہترین امت امت محمدیہ ہے۔ اپنے عہد میں دنیا والوں پر فضیلت و برتری اور افضلیت اللہ نے بنو اسرائیل کو عطا کی تھی، تو فرمائے کہ تم نعمتوں کا شکریہ ادا کرو، اس دن سے ڈرو جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، کسی سے کوئی فدیہ یا کوئی بدلے میں کوئی دے کر کے کچھ چھوٹنا چاہے تو اس کی بھی گنجائش نہیں ہوگی، کوئی سفارش نہیں قبول کی جائے گی، اور نہ ہی اس دن کوئی کسی کے کام آئے گا۔ تو اللہ نے ان دونوں آیتوں میں اپنی نعمتوں کا ذکر کر کے آخرت کی فکر عطا کی کہ نعمتوں کا شکریہ ادا کرنا، نعمتوں کا صحیح استعمال کرنا، آخرت پر اپنی نگاہ رکھنا، یہی چیز کامیابی کی ضامن ہے۔ ان دونوں آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، بنو اسرائیل پر اللہ کی خصوصی نعمتیں نازل ہوئی تھیں، اس لیے اپنی نعمتوں کو یاد دلانے کے لیے کہا کہ اذکروا نعمتی، میری نعمتوں کو یاد کرو، کتنی نعمتیں میں نے تمہیں عطا کی ان کو یاد کرو۔ دوسرا مسئلہ، دعوت دینے کا ایک انداز ہوتا ہے داعی کے لیے کہ جس قوم میں دعوت دے اس قوم پر اللہ کے انعامات کو گنائے، اللہ کی نوازشوں کو گنائے۔ تو جب اپنے اوپر کوئی کسی کا احسان یاد کرے گا، انعام یاد کرے گا، نعمتوں کو یاد کرے گا، جب اس کی طرف بلایا جائے گا تو ظاہر سی بات ہے آدمی کہے گا یہ تو سب میرے رب کا فضل ہے، میرے رب کی عطا ہے، اور میرے رب کی ہی طرف بلایا جا رہا ہے۔ تو انعامات اور خوبیوں کا ذکر کر کے، نوازشوں کا ذکر کر کے بندے کو رب کی طرف دعوت دی جائے۔ یہ دعوت عہد نبوی میں بھی تھی، عہد صحابہ میں تھی، سلف صالحین میں تھی، یہ قرآن کا پیارا اسلوب ہے۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل کو ان کے زمانے کی تمام قوموں پر فضیلت دی تھی، اور اس امت کو، یہ امت محمدیہ، اب بنو اسرائیل سے بھی افضل ہے، اور قیامت تک آنے والی تمام قوموں اور تمام سے افضل ہے، اور یہ آخری امت ہے۔
پچھلی تمام امتوں سے بہتر یہ امت محمدیہ ہے۔ چوتھا مسئلہ، قیامت کی یاد دہانی۔ جس طرح نعمت کی یاد دہانی کر کے شکریہ کا حکم دیا گیا، قیامت کی یاد دہانی کر کے بندے کو ایک لمٹ میں، قاعدے میں، گائیڈ لائن میں رہنے کی یاد دہانی کی گئی کہ دیکھو چاہے جتنی خوشحالی ہو، جتنی بلندی پہ پہنچ جاؤ، مرو گے، رب کے سامنے پیش ہونا ہے۔ تو قیامت کا دن بیان کر کے، اس کا ذکر کر کے، اس دن کی نفسا نفسی کا ذکر کر کے بندوں کو ترغیب دی گئی شکر نعمت کی، قدر نعمت کی، رب کی طرف رجوع اختیار کرنے کی۔ پانچواں مسئلہ، اللہ کا تقوی۔ اللہ کا تقوی جہاں دنیا میں بلندی کا ذریعہ ہے، وہیں عذاب الہی سے بچاؤ کا ذریعہ ہے۔ جس دن کوئی فدیہ، کوئی مال، کوئی دوستی کام نہیں آئے گی، ہاں جس کے پاس اللہ کا تقوی ہے، جس نے اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے سامان تیار کر رکھا ہے، یعنی اتخاذ الوقایہ من عذاب اللہ، یہ تقوی ہے کہ اللہ کے عذاب سے بچنے کا سامان تیار کرنا۔ یہ جس کے پاس یہ سرمایہ ہوگا، اور اللہ کے عذاب سے بچنے کا سرمایہ کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت، رسولوں کی اطاعت، سنت کی پیروی، دین پر ثبات قدمی، تو وہ اللہ کے تقوی کی وجہ سے اللہ کی گرفت سے بچ جائے گا، بلکہ انعامات اور نوازش کا مستحق ہوگا۔ چھٹا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اس دن کسی کی سفارش کسی کے حق میں نہیں قبول کی جائے گی، بس سفارش کا وہی مقام ہوگا یا وہی سفارش قابل قبول ہوگی جس کے حق میں سفارش کرنے والا راضی ہو اور اللہ راضی ہو، اور جس کو اللہ سفارش کا حکم دے گا۔ یعنی سب سے پہلی چیز کہ سفارش اور شفاعت اللہ کے حکم کے بغیر کوئی نہیں کر سکتا، اور جس کے حق میں سفارش کی جا رہی ہے اللہ راضی ہو کہ فلا کی سفارش فلا کریں گے۔ لغت میں دونوں کا معنی ایک ہے، شفاعت عربی میں استعمال ہوتا ہے اور سفارش اردو میں، دونوں کا معنی ایک ہے۔ فرمائے کہ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اس دن اس کی اجازت اور اس کے حکم کے بغیر کوئی شفاعت نہیں کر سکے گا۔ یومئذ لا تنفع الشفاعۃ الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا، اس دن جس کے حق میں شفاعت کی اجازت اللہ دے گا اور جس کو شفاعت کی اجازت دے گا وہی شفاعت کرے گا۔ ولا یشفعون الا لمن ارتضى، تو شفاعت کوئی ایسا نہیں کہ اختیاری چیز ہے، جب جو چاہا شفاعت کر لیا، جیسے بہت سارے لوگ اپنے پیروں کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں، اپنے بزرگوں کے بارے میں، کچھ لوگ اپنے گھروں میں اپنے پیر کی تصویر لگا کے رکھتے ہیں، کچھ قبر کے اندر پیر سے بیعت نامے کی کاپی لے جا کر کے رکھتے ہیں کہ یہ بزرگ ہماری شفاعت کریں گے یا یہ ہمیں بچانے کے لیے آئیں گے۔ یہ سب فضول اور باطل چیزیں ہیں، حقیقت اور سچائی سے اس کا کوئی تعلق نہیں، یہ سب گمراہی کے راستے ہیں۔ انسان تقوی کا سرمایہ اختیار کرے، اور شفاعت اللہ تعالی جس کو اختیار دے گا، جس کے حق میں اجازت دے گا، وہی کرے گا۔ ساتواں مسئلہ، اس دن کوئی فدیہ اور ہدیہ نہیں قبول کیا جائے گا۔ جیسے دنیا میں آدمی اپنے کام کو آگے بڑھانے کے لیے، فائل کو آگے بڑھانے کے لیے، فیصلہ اپنے حق میں لینے کے لیے ججوں کو خریدتا ہے، وکیلوں کو رشوت دیتا ہے، تعلقات کا استعمال کرتا ہے، پاور کا استعمال کرتا ہے۔ آپ دنیا کی عدالتوں کا الگ الگ سسٹم دیکھتے ہیں، دنیا میں تو بعض عدالتیں ایسی ہیں کہ پہلے سے فیصلہ لکھ کر کے عدالتوں کو دیا جاتا ہے اور وہ لکھا ہوا فیصلہ سناتی ہیں۔ دنیا کی عدالتیں اتنی کمزور ہیں۔ اس وقت صورتحال انسانوں کے اخلاقی زوال کا اور دنیا کے نظام عدل کا، دنیا کی حکمرانی کا اور ظلم کا اتنا سر چڑھ کر کے بول رہا ہے، لیکن اللہ کے یہاں کوئی فدیہ، کوئی تحفہ، کوئی رشوت، کچھ نہیں قبول کی جائے گی۔ جو حق اور انصاف کا تقاضا ہوگا اسی لحاظ سے فیصلہ کیا جائے گا۔ آٹھواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ کسی کے حق میں
شفاعت کی کوئی گارنٹی نہیں، اللہ جس کے حق میں شفاعت کی اجازت دے گا اور جسے شفاعت کا حکم دے گا وہی شفاعت کرے گا۔ اور نواں مسئلہ اس آیت سے جو ثابت ہوتا ہے کہ قیامت کے دن کی ہولناکی، دردناکی، اللہ نے اس کا ذکر کر کے بندوں کی رہنمائی کی کہ تم اس دن سے ڈرو، اس دن کے لیے تیار ہو جاؤ۔ شفاعت کیا چیز ہے، شفاعت کی کتنی صورتیں ہیں، اس کی کیا تفصیل ہے، آئندہ چند آیتوں کی تفسیر میں انشاءاللہ ہم مسئلہ شفاعت کو اچھی طرح سے واضح کریں گے۔ اس آیت میں شیخ رحمت اللہ علیہ نے بس اتنے اختصار کا ذکر کیا کہ نعمت کو یاد دلانا، نعمت کو یاد کر کے اپنے منعم اور انعام دینے والے کو یاد کرنا، شکریہ ادا کرنا، ناشکری جب ذہن میں آئے تو فکر آخرت پیدا ہو، اس دن کو یاد کرو، کبر و غرور آئے، رشوت اور طاقت کے ذریعے قوت و فیصلہ کرا لینے کی جو ہمت یا اس طرح کی شیطانی ذہنیت آئے تو اس دن کی بڑی عدالت کو یاد کرو، اور سارے مسائل کا حل اللہ کا تقویٰ ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نعمتوں کے شکریہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر قسم کے جبر، جور اور ظلم سے، معصیت سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، بنو اسرائیل کے اس تذکرے کے بعد ہم آیت نمبر 49 اور 50 کے ساتھ جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جس میں اللہ تعالی بنو اسرائیل کے بچوں کو ذبح کرنے اور بیٹیوں کو زندہ چھوڑ دینے کی بات کر رہا ہے۔ آپ انتظار کیجئے، انشاءاللہ اس واقعے کو لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجئے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔